میرا نام سمن ہے، میں 2 سال ہو گئے سے دکان چلا رہی ہوں. میرا نام شازیہ ہے، 4-5 سال تو میں کام کر رہی ہوں بھائی. میرا نام اکرا ہے، میں 8 سال سے یہ دکان چلا رہی ہوں. میرا نام نصرت ہے، دکان پا لے. افسوس بھی میرا نام ہے، تو میری بھائی مجبوری سی اس واسطے اپنا نظام چلانے آپ، شکر اللہ کا. گاؤں ہے جو کہ گوجرانوالہ سے 13 سے 14 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور اس گاؤں کی خاص بات یہ ہے کہ جہاں پہ 6 سے 7 دکانیں ہیں جو کہ خواتین چلا رہی ہیں. انہوں نے یہ کام کیسے شروع کیا اور کیوں شروع کیا، ہم چلتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں. ابو آٹے والا کام کرتے، اس وہ بیمار ہو گئے، سانس کا مسئلہ تھا اس لیے وہ بیمار ہو گئے. میں نے سوچا کہ دکان ڈال لوں. میرے 2 بہن بھائی ہیں، وہ اسکول جاتے ہیں، میں نے اسکول چھوڑ دی ہے اور میں نے سوچا کہ دکان ڈالوں. میں نے یہ تھوڑی باتی سبزی رکھی ہوئی ہے، اللہ کا شکر ہے گھر کا گزارا ہو رہا ہے. امی تھوڑی سی ہیلپ کرتے ہیں ساتھ، جتنی سی آمدنی ہوتی ہے وہ گھر کے لیے خرچہ چل سکتا ہے. تو گیا تے مطلب کہ ایک بیٹی ویاہ نالی ہے تے پوتریاں بھی نے تے چھوٹے چھوٹے پوترے نے تے وہ مطلب کہ چلو میں یہ نظام چلا سکتی ہاں تے چلانی ہوں. میرا میاں نہیں سی ٹھیک، انہوں نے ہرنیاں ہن، انہوں نے آپریشن کرایا تے پھر بعد سیا ماڑا موٹا گزارا دکان پا لے، بعد کا گزارا کریں بچے ساڈے کو نہیں ہوں تو بس ٹائم سونا پہ لگتا شکر اللہ دا. بچے بچے شہر لے جانے چلو اسے اپنا گزارا پہ کر رہے ہیں. میرے میاں کلے سن تو بچے سن چھوٹے چھوٹے، گزارا نہیں سی ہوں، اتنی مہنگائی سی تو پھر میں تھوڑی تھوڑی چیزاں نہ رکھیاں نال، پھر وڈی کار دیا کر دیا اسی وڈی کار لئیے. میں ساتھ سکول ہے گورنمنٹ بچیاں کا، وہ آ کے چیزاں لیندے نے، وہ چلو ساڈا گزارا ہوں، بچے پڑھانے ہاں پہ، بچیاں نوں تعلیم واسطے اینی محنت کرنے ہاں پہ. میرا میاں ہیپیٹائٹس کا مریض ہے، 4 میرے بچے ہیں، 1 بیٹا اور 4 3 بیٹیاں، تاکہ ان کی تعلیم اور ان کا اچھا خرچہ چل سکے. تو یہ اس لیے میں نے دکان، اللہ کا شکر ہے کہ ہم اچھی تعلیم اور اچھا خرچہ اپنے بچوں کو دے رہے ہیں اور دکان بھی اچھی ہے. ان خواتین نے عملی طور پہ یہ ثابت کر دیا ہے کہ اگر کچھ کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، تو کوئی بھی مشکلات ہے تو اس کا ڈٹ کے مقابلہ کیا جائے.